अस्सलाम अलैकुम जी जनाब। इस पार्क से मेरा ख्याल है ये आज मेरी आखिरी वीडियो होगी और उसके बाद इंशाल्लाह कल मैंने लंदन जाना है, तो वहाँ हफ्ता 10 दिन का वहाँ क़याम है, तो फिर इंशाल्लाह अपने पाकिस्तान भी जाएंगे, तो आपके केस वगैरह भी करेंगे। जो 16 तारीख को लगा हुआ है केस वो करेंगे। इसके लिए आप मेरे साथ रब्ता कायम कर रहे हैं ग्रुप लाइफ इंश्योरेंस का, तो वो केस हम आपके अभी आज से कल से जमा कर रहे हैं, रोज़ाना ही कर रहे हैं। मेरी जो टीम है सारी वो कर रही है तो आप भी करें और अपना शनाख्ती कार्ड भेजें, रिटायरमेंट का लेटर भेजें। इंशाल्लाह ताला हम आपका केस भी मेन केस के साथ शामिल कर जाएंगे और हो सकता है वो 16 को आपका केस भी लगा हुआ हो। ठीक है जी। नवी शर्ट भी देख रहे हो तुसी, नवी शर्ट है आज नवी शर्ट आ गई है। देखो ए देखो किहो जी लग रही है, तुसी दसो ना। फैशन भी तो नाल दिखाना होंदा है ना तुहानू, जो तुहाडा ब्लड प्रेशर नॉर्मल करना होंदा है ना सर। अच्छा, इस पार्क में आके ना मेरा भी ब्लड प्रेशर नॉर्मल हो जाता है, तो मैं भी थोड़ा ऐसे रिलैक्स फील करता हूँ और मुझे बड़ा मज़ा आता है। और आप भी हमेशा ये पार्क मज़े का है। आज वैसे मौसम भी मेरी पसंद का है, ऊपर आपको बादल नज़र आ रहे हैं हर तरफ, और ये बहुत प्यारा मौसम है। और ये दरख्त भी मुझे बहुत प्यारे लगते हैं, ये एक ही किस्म के दरख्त हैं ये सारे। ठीक है। और आप चैनल धड़ाधड़ वो कर रहे हैं। मैं जब से इधर लंदन आया हूँ तो 2000 से ज़्यादा सब्सक्राइबर आपने भिजवाए हैं और भिजवाएं इन यूथियों का मुकाबला करने के लिए, झूठों का मुकाबला करने के लिए। ठीक है। और कानूनी मशवरे जो हैं वो भी मेरे जारी हैं। आप फ़ोन कर सकते हैं मुझे, पहले मैसेज करें फिर फ़ोन करें, तो इंशाल्लाह ये मुशावरत भी मेरी आपके साथ जारी रहेगी। आप भाई जी आपको बताते हैं कि आज फिर इमरान ख़ान ने की किया है। आज फिर इमरान ख़ान ने किया है कि जनाब एस्टेब्लिशमेंट वालों, पाकिस्तान बचाओ और तकड़े हो जाओ, और ये है वो है, और माफ़ी वाली बातें भी की हैं। और लकी शेर अफजल मरवत से जनाब इसने सुलह भी की है। और एक और ख़बर साथ चल रही है कि इमरान खान कहता है कि 24 घंटे हो गए ने मैं तो वाशरूम में नहीं गया, तो मैनू डॉक्टर मिलाओ। जड़ा मेरा डॉक्टर है ना, और इमरान खान दा शौकत खानम हस्पताल वाला, जिससे वो ये सूटे इंजेक्शन वगैरह ये वो करता है। ठीक है। थोड़ी सी सख्ती हुई है ना, तो उसने फिर रोला डाला है कि 24 घंटे से मैं नहीं गया, तो मुझे जो है ना वो कब्ज़ हो गई है। सीधी लफ्ज़ है सर जी, कब्ज़ हो गई है। वाशरूम नहीं गया तो मतलब यही है ना, बंद हो गई है हर चीज़। अच्छा जी। अच्छा जी, तो ये इमरान खान ने कहा है और इसके ऊपर लोग फिर तबसरा कर रहे हैं। वो असल में कोई रास्ता चाहता है, उसको कोई हाथ नहीं लगा रहा। मैं आपको ये यकीन से कह रहा हूँ कि इमरान खान नाक की लकीरें निकालने के लिए भी तैयार है। वो कहते मेरे नाल कोई आए तो सही, वो कहते ना एक बारी तू सद तो सही, जुत्ती पावा तो काफर आखी। और सर जी उन्होंने सरदा ही कोई नहीं पिया। उसको कोई बुला ही नहीं रहा, तो वो कैसे जाए। उसने तो वो खोते वाला भी कर दिया है कि मैं घर नहीं जाना। जो रुस के बाहर आ गया सी तो खोते दी दुम फाड़ के ना तो अंदर चला गया, तो कहता मैं तो नहीं आना चाहता, खोता ही मैनू ले आया है बीवी के सामने शर्मिंदा होने तो बचने वास्ते ना। तो ये इमरान ने तो ये सारे काम भी कर दिए हैं। अब वो ये नहीं कर रहा, उसको कोई बंदा उसको इतबार नहीं है उसका, और इतबार है कैसे। अभी देखें 2 दिन पहले उसने शेर अफजल मरवत को निकाला है, आपको पता है ना, निकाला है। और आज उसको कहा है कि 22 तारीख वाला जलसा तेरे ज़िम्मे, तो तू हुण कोई नहीं निकल सकता। और इधर हमाद अज़हर की मिन्नतें की जा रही हैं कि जनाब तुम रह जाओ। वो कहता नहीं जी नहीं, बस मैं और नहीं रह सकता, मैं और नहीं रह सकता, मैंने अब बस मैं आप PTI में रहना ही नहीं चाहता। वैसे सर अक्लमंद वही है जो इस वक्त PTI को छोड़ दे। ये रियासत में दे नाल मत्था ला के खड़े ने, और जो रियासत है ना वो फिर आपको पता है कि रियासत तो फिर रियासत है, उसके साथ मत्था तो नहीं ना लाया जा सकता। ठीक है ना। तो इसलिए वो कह रहे हैं कि जनाब अली आप जो है छोड़ दें तो बेहतर है। छोड़ रहे हैं, अंदर से सारे कच्चे हुए पैने, इन्होंने लेंदा कोई नहीं ना।
ان کو سر جی لیتا کوئی نہیں ہے، کدھر جائیں؟ پھر وہ فواد چودھری خاموش ہو گیا ہے۔ یہ تیل کو دیکھ رہے ہیں، یہ مطلبی ہیں، یہ ان کے ذہن میں کبھی آ جاتا ہے کہ یار عمران خان دوبارہ اقتدار ہے جنا آ جائے تو پھر ایسی پیچھے نہ رہ جائیے۔ پھر جب کوئی سخت بات ہوتی ہے، یہ ساری کمزوری حکومت کی ہے۔ اگر حکومت پہلے دن سے ذرا اس کو ٹھکانے لگاتی نا پہلے دن سے تو یہ ہو جاتا۔ اچھا سر جی، اب میں آپ کو بتانے لگا ہوں بہت اہم راز جو سامنے آ رہے ہیں، ایک سے بڑھ کے ایک راز، اور میں رازوں میں صرف آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ یہ جو ابصار عالم ہے، کچھ تو راز اس نے بتائے ہیں کہ ویڈیو بھی لیک ہوئی ہے کہ یہ کہتے ہیں جی وہ کہہ رہا تھا یہ پیوٹن بننا چاہتا ہے، روس کا جو صدر ہے نا، یہ فیض حمید، یہ عمران کے ساتھ بھی مخلص نہیں تھا، کیونکہ وہ بھی کہتے ہیں جی انٹیلیجنس کا اپنا KGB کا سربراہ تھا، تو وہاں سے استعفیٰ دے کے پھر وہ روس کا صدر بن گیا، اور اب وہ کامیابی سے لمبا ترین عرصے کے لیے وہ صدر بنا ہوا ہے۔ اس کے بھی فیض حمید کے بھی یہی ارادے تھے، یہ کوئی عمران خان کے ساتھ بھی مخلص نہیں تھا، ذاتی طور پہ تھا، اور اس نے ہر طرح کی کرپشن کی ہے، ہر طرح کی۔ اس میں کوئی، میں آپ کو یہ ایک تھوڑا سا بتانا چاہ رہا ہوں کہ یہ جو 4-5 آپ کو ہم نے بتائے ہیں، یہ جج ارشد ملک اس کا، اور ارشد شریف کا، ٹھیک ہے جی، ارشد شریف کا صحافی ہے اس کا، اور خادم حسین رضوی تحریک لبیک والا اس کا، اور آج ایک بتا رہے تھے جی وہ زیدی صاحب، شبر زیدی یا کیا، کراچی والا، وہ یہ جتنے مرڈر ہوئے ہیں نا سر، کہہ رہے ہیں یا فیض حمید نے مارے ہیں یا عمران کے کہنے پہ مارے ہیں، اور اب یہ نکلے گی، ساری چیز نکل رہی ہے کہ عمران نے اس کو آرڈر دیا ہے یا کیا۔ سر میں آپ کو ایک اور آج پیشن گوئی کرنے جا رہا ہوں، یہ ہے مہینہ ہے نا اگست، ستمبر، اکتوبر، نومبر، دسمبر، مجھے نہیں لگتا کہ اگلے سال کا سورج عمران دیکھے گا، یہ میں آپ کو صحیح بتا رہا ہوں، اگلے سال کا سورج عمران جیل میں بھی نہیں ہوگا۔ آپ اس سے اندازہ لگا لیں کہ میں کیا کہنا چاہ رہا ہوں۔ بڑے سیریس کیس ہیں۔ وقار سیٹھ، ایک اور جج کا نام مجھے یاد آ گیا، وقار سیٹھ جی، چیف جسٹس، یہ ایسے عمران خان کے جو مخالف تھے نا، ایسے مرے ہیں، اور اس میں وہ کہا جا رہا ہے کہ یہ ساری ان دونوں کی ہے۔ اب کتنی ذمہ داری عمران خان کی ہے اور کتنی اس کی نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ اور عمران خان نے پھر وہی دوغلا بیان دیا ہے کہ یہ فیض حمید پاکستان کا اثاثہ ہیں اور میرا فیض سے کوئی تعلق نہیں ہے، دونوں متضاد باتیں ہیں نا، ٹھیک ہے۔ اور اب اس کو سمجھ نہیں آ رہی عمران کو، وہ انجدہ پھنسے ہے، چاروں کونے چت ہوئے، چاروں شانے چت ہو گیا ہے۔ اب اس کو سمجھ نہیں آ رہی کہ میں ہوں، وہ کہتے ہیں نا مینوں بھی دس کوئی پاسا کہ اساں ڈھولا کتھے وجاں، اس کو سمجھ ہی نہیں آ رہی، اس کو نہیں سمجھ آ رہی سر کہ وہ کیا کرے۔ اور یہ اگر جیل میں ذرا سختی کی جائے نا، اور سختی کی جائے، تو یہ واقعی رانا ثناءاللہ کی وہ بات صحیح ثابت ہوگی کہ عمران خان 24 گھنٹے بھی جیل سے نہیں گزارتا۔ سر جی پہلا کام ہی یہ اپنا یہ کرتا ہے، پہلا کام ہی عمران یہی کرتا ہے کہ جناب میرا جو نشہ پانی ہے وہ کس طرح پورا ہوئے گا۔ اس نے اٹک میں بھی کر دیا تھا، اٹک سے جب اڈیالہ لایا گیا تھا تو اس نے کہا تھا میں نے تسی کیوں اتوں کڈا ہے، میں تو سیٹ ہو گیا سا اتھے۔ اب ادھر اس نے کر دیا ہے۔ میں اب اس کو کہہ رہا ہوں کہ اس کو جناب عالی کوئی بھیجو، سندھ وند میں بھیجو، اس کو لاڑکانے میں بھیجو، بار بار آپ کو میں کہہ رہا ہوں تاکہ مزید تسلی ہو۔ انتہائی سازشی، مکار اور غدار آپ بے شک لگا لیں ساتھ، یہ ساری خوبیاں اس کے اندر ہیں۔ اس نے ایسے نہیں لوگوں کو اپنا مرید بنایا ہوا، کلٹ ہے یہ، کلٹ، ٹھیک ہے جی۔ تو یہ اب یہ زیادہ دیر نہیں بچ سکتا، بس وہ کہتے ہیں نا جی خدا کی لاٹھی بے آواز ہوتی ہے، وہ کہتے ہیں کہ دیر سے ہی صحیح تو آ تو جاتی ہے نا جی، آ تو جاتی ہے۔ تو اب آپ دعا کریں کہ پاکستان کی سلامتی ہو۔ کل ادھر میں جس فنکشن میں تھا، استحکام پاکستان کانفرنس تھی، اس میں سہیل وڑیچ صاحب جو ہمارے مشہور
رائٹر ہیں جنگ جیو کے، آپ کو پتہ ہی ہے سہیل وڑیچ صاحب، انہوں نے بہت خوبصورت تقریر کی، اور ادھر مایوسی کی تقریریں ہو رہی تھیں تو اس نے کہا جی کہ آپ کیسے مایوسی کی بات کرتے ہیں، آپ بھی تو پاکستانی ہیں، پاکستان نے آپ کو ادھر بھیجا ہے، اور اپنے ممالک دیکھ لیں پاکستان کے ساتھ ہی جو اور اسلامی ملک ہیں، افغانستان کا کیا ہوا ہے، عراق کا کیا ہو گیا ہے، اس کا کیا نام ہے، مصر کا کیا حال ہے، یہ سارا اس نے بتایا ہے، اور پھر بھی پاکستان اپنے پاؤں پہ کھڑا ہے، تو یہ ہمیں پاکستان کے لیے دعا کرنی چاہیے، یہ نہیں کہ آپ ادھر تنقید کرتے رہیں۔ یوتھیے جو ہے نا وہ ادھر مایوسیاں پھیلا رہے ہیں نا، تو سہیل وڑیچ نے سر جی کل بہت ہی خوبصورت تقریر کی ہے، بہت خوبصورت تقریر کی ہے، میں اس کو جناب 100 میں سے 100 نمبر دیتا ہوں سہیل وڑیچ صاحب کو، ٹھیک ہے جی۔ تو انشاءاللہ پھر ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ تو اب انشاءاللہ کل میں نے لندن جانا ہے، جو دوست لندن کے میرے ساتھ رابطہ کرنا چاہتے ہیں وہ 0300472572 پہ رابطہ قائم کریں، انشاءاللہ تعالی وہاں ملاقات ہوگی، سیاسی ملاقاتیں بھی ہوگی اور دوستوں والی ملاقاتیں بھی ہوگی، تو آپ میرے اسی نمبر سے رابطہ قائم کریں، ٹھیک ہے جی۔ اللہ حافظ۔